صلوات شاطمان محمد والے محمد. تلاوت کلام ربانی سے مجلس سیاسہ کا آغاز ہو چکا ہے اور تلاوت کلام ربانی کے فرائض انجام دے رہے تھے محترم ندیم صاحب سماعت کر رہے تھے. عمل حسین سے ہے, زندگی حسین سے ہے, دلوں کا درد دلوں کی خوشی حسین سے ہے, عروج مرتبہ بندگی حسین سے ہے, کہ آدمی و خدا آدمی حسین سے ہے, بغیر جس کے رسالت کے دل کو چین نہیں, حسین بعد میں جس کے کوئی حسین نہیں. حضرت ہمارے دلوں کے جو غم ہیں ان کا مغاوا اگر کوئی ہے تو ذکر اہل بیت اتم السلام ہے. مرحومہ کے سال ثواب کے لیے مجلس سیاسہ کا انعقاد کیا گیا ہے. تلاوت کلام ربانی سے مجلس سیاسہ کا آغاز ہو چکا ہے. بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ التماس کی جاتی ہے محترم مختار رضوی صاحب سے, آپ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. تشریف لا رہے ہیں محترم مختار رضوی صاحب, آپ حضرت بابا سے بلند صلوات شان پر. ایک مطلب ایک شعر حاضر ہے. علی کے لال شہ مشرقین سے علی کے لال شہ مشرقین سے مانگو جناب فاطمہ کے نورین سے مانگو جناب فاطمہ. سبق دیا ہے یہ راہب نے اور فطر اس نے, سبق دیا ہے یہ راہب نے اور فطر اس نے, خدا سے جو نہ ملے وہ حسین سے مانگو, خدا سے جو نہ ملے وہ حسین سے مانگو. ایک مطلب ایک شیر مولا عباس کے حوالے سے. کیسے کرے گی موت زیارت حسین کی, کیسے کرے گی موت زیارت حسین کی. عباس کر رہے ہیں حفاظت حسین کی, کیسے کرے گی موت زیارت حسین کی. او پانی کی بات کیا ہے اٹھا لائے گا فرات, مل جائے گر جری کو اجازت حسین کی, کیسے کرے گی موت زیارت حسین کی. ایک سلام کا ایک مطلب ایک دو تین شعر حاضر آپ کی خدمت میں دیکھیں. کوئی بچ نہ پائے گا حشر کی عدالت میں, کوئی بچ نہ پائے گا حشر کی عدالت میں, کوئی بچ نہ پائے گا حشر کی عدالت میں, سچ زباں پہ آئے گا حشر کی عدالت میں. میں علی کہوں میرے تو وکیل چودہ ہے, میں علی کہوں میرے تو وکیل چودہ ہے,
دکھایا ہے دختر پیمبر کا، جس نے دل دکھایا ہے دختر پیمبر کا، منہ دکھانا پائے گا حشر کی عدالت میں، منہ دکھانا پائے گا حشر کی عدالت میں، سچ زباں پہ آئے گا حشر کی عدالت میں۔